मेरा अभियान नहीं मिल रहा। क्या मतलब नहीं मिल रहा? बच्चा पुलिस वाले का बेटा है। अगर किसी सूरत पुलिस हम तक पहुंची तो बच्चे को जिंदा रखना हमारे लिए मुश्किल होगा। जी नवाब साहब, कल कॉन्फर्मेशन आ गई थी मुझे, फंड्स ट्रांसफ़र हो गए मेरे दुबई वाले अकाउंट में। थैंक यू। अब नहीं, आप बिल्कुल फिक्र ना कीजिए, कमांडोज अब उधर ही रहेंगे, मूव नहीं करेंगे। आप बिल्कुल बेफिक्र हो जाए। ओके, खुदा हाफिज। सर ये भी मिनिस्ट्री से है। कोई ज़रूरी चीज़ है तो देख लो, वरना फाइल कर दो, कल सुबह देखेंगे। मैं अब निकल रहा हूँ। सर बहुत ज़रूरी है। क्या हुआ है? आपका तबादला हो गया। What? ये सब कहाँ जा रहे? बाराती थे सर, शादी खत्म, घरों को वापस जा रहे। बकवास कर रहे। हेलो। मेरा अभियान नहीं मिल रहा। क्या मतलब नहीं मिल रहा? मैं उसे स्कूल से पिक करने गई थी, वो कह रहे थे कि वो यहाँ नहीं है। उसे कोई चचा पिक करके लेके गए, लेकिन उसे तो कोई चचा ही नहीं। मैं बहुत परेशान हो रही हूँ, किधर है मेरा अभियान? तुम फिक्र न करो, मैं उसे ढूंढ लूंगा। टीएचजी साहब से बात करो मेरी। कब तक रखना होगा बच्चे को? कुछ अरसा तो रखना होगा। अभी तो ठीक है, मगर कुछ देर बाद जब होश में आएगा तो बहुत शोर करेगा। बच्चों को संभालना ज़रा मुश्किल होता है। पैसे भी तो मुश्किल मांगे तुमने। बच्चा पुलिस वाले का बेटा है। अगर किसी सूरत पुलिस हम तक पहुंची तो बच्चे को जिंदा रखना हमारे लिए मुश्किल होगा। ये बातें पहले तय हो चुकी थी, इनको दोबारा दोहराने की जरूरत नहीं है। मैं और मेरी बेटी बच्चे को देखते रहेंगे। सर, फोर्स वापस जा चुकी है और अब आप भी जा रहे हैं। नौरोज आदम के साथ हमारा क्या होगा सर? मेरा बेटा अगवा हो गया है। मेरी बीवी अकेली थानों के चक्कर काट रही है। इतनी देर से फोन कर रहा हूँ, कुछ पता नहीं चल रहा है। 5 साल का है मेरा बेटा। तुम्हें लगता है ना लाते मुझे दुनियापुर या नौरोज आदम की कोई परवाह होगी? जब पुलिस ही आपकी मदद करने के लिए तैयार नहीं है तो आप वहां जाकर क्या करेंगे सर? अपने बेटे को ढूंढूंगा। जिस किसी ने भी किया है ना, वो जिंदा नहीं बचेगा। सर, आपको एक मशवरा देना चाहता हूं, अगर आप बुरा ना माने तो। कहो, आपके पास कोई रास्ता तो रहा नहीं। डीआईजी साहब का तबादला हो चुका है और वहां आपकी भी कोई नहीं सुनेगा। आपका तबादला सुनने में आया है कि किसी वक्त भी हो सकता है। तो आप साहब से मदद क्यों नहीं ले रहे? कौन सा? नौरोज आदम। क्या कर सकता है? वो तो खुद ही सलाखों के पीछे बैठा है। जेल में बैठे बैठे वो डीआईजी का तबादला करवा सकता है, तो उससे मदद मांगने में क्या बुराई है? हो सकता है आपका मसला हल हो जाए। मेरा बेटा शहर में अगवा हो गया है, 5 साल का है, और मेरा पहला शक तुम पर गया है। बच्चे हो कल के तुम, मेरी दुश्मनी के म्यार में पूरे नहीं उतर सकते। यहाँ के लोगों से पूछा तो उन्होंने बताया कि तुम औरतों और बच्चों को नुकसान नहीं पहुंचाते हो। अभी फोन आया मेरे पास, कहा गया है कि अगर तुम्हें हवालात में जान से मार दो तो मेरा बेटा आज रात को वापस आ जाएगा। तो क्या सोच रहा है? मार दो? तुम जानते हो मैं ऐसा नहीं कर सकता हूं। क्यों? औलाद का मामला है। मैं तो वैसे भी तुम्हारे और तुम्हारी सरकार का बहुत बड़ा मुजरिम हूं। मेरे मरने पर तुम्हारी बरादरी के लोग बहुत खुश होंगे। बेटा वापस मिल जाएगा। कह देना जेल से भाग रहा है, इसलिए मार दिया।
تمہارے پاس کبھی بھی نہ آتا اگر آئی جی صاحب کا تبادلہ نہ ہوا ہوتا. تمہارے پاس آگے بھی کوئی امید نہیں ہے کہ میرا بیٹا مل جائے گا، لیکن اولاد کا معاملہ ہے. اتنا مجبور ہو چکا ہوں کہ کہیں بھی کسی کے بھی پاس جا سکتا ہوں میں. اولاد بڑے بڑے بادشاہوں کو فقیروں کی دہلیز تک لے آتی ہے. یاد ہے تم نے کہا تھا مجھ سے اگر مجھے تمہاری ضرورت پڑی تو تم میری مدد کرو گے. آج مجھے تمہاری مدد کی ضرورت ہے. کیا تم کچھ کر سکتے ہو؟ میں نے تو یہ بھی کہا تھا کہ قید کا تعلق سلاخوں سے نہیں دماغ سے ہوتا ہے. میں آج بھی وہ سب کچھ کر سکتا ہوں جو تم یا تمہاری سرکار نہیں کر سکتے. جاؤ، تمہارے گھر پہنچنے سے پہلے تمہارا بیٹا پہنچ جائے گا. صاحب بول رہا ہوں. جی صاحب. میر حسن کا بیٹا گواہ ہو گیا ہے. وہ شہر گیا ہے. میں نے اس سے کہا ہے کہ اس کا بیٹا اس کے گھر پہنچنے سے پہلے پہنچ جائے گا. جی ہو جائے گا صاحب. شامیر اور شاباش دونوں اپنے ساتھیوں کے ساتھ شہر میں. میں شہر کی دوسری لوگوں سے بھی کہہ دوں گا کہ بچہ ایسے جو کہ گھر پہنچنے سے پہلے پہنچ جانا چاہیے. صاحب جیل میں اگر کسی چیز کی ضرورت ہو تو بتائیے گا ضرور. آپ کی خدمت کر کے مجھے خوشی ہوگی. جلد ملاقات ہوتی ہے انشاءاللہ. جی زبردست چچا، کیوں ہم اس کے بچے کو کیوں بچائیں؟ اچھا ٹھیک ہے، کرتے کچھ. جی زبردست چچا کی کال آئی تھی. ہاں پھر میر حسن کا بچہ کسی نے اغوا کیا ہے، اس کو بچانا ہے، صاحب نے بولا. یہ آخری لومڑی ہے. اگر یہاں کچھ نہیں ملا تو کوئی امید نہیں. کون ہے؟ بچوں کے اغوا، حوالہ ہنڈی، جتنے بھی 2 نمبر کام تھے شہر میں سب یہی کرتا تھا. کچھ عرصے پہلے ہم سے ہتھیار لیتا رہے، پر صاحب کو جب اس کے 2 نمبر کاموں کا پتہ چلا تو صاحب نے اسے کام لینا چھوڑ دیا. تو اگر صاحب نے سے ہتھیار لینا چھوڑ دیا تو یہ ہماری مدد کیوں کرے گا؟ کیونکہ یہ اصول پسند آدمی ہے. اگر کچھ پتہ ہوگا تو ضرور بتائے گا. یہ بچہ تمہارے لیے کیا اہمیت رکھتا ہے؟ دنیا پور کے ایس ایچ او کا بچہ ہے صاحب. ریمانڈ پر ایس ایچ او کے تھانے میں کال آئی تھی ایس ایچ او کو کہ اگر صاحب کو کسٹڈی میں مارا گیا تو بچہ گھر پہنچ جائے گا سلامت. لیکن ایس ایچ او اصول پسند آدمی ہے، مدد مانگی ہے صاحب سے، اور انہوں نے زبان دی کہ کل صبح تک بچہ گھر پہنچ جائے گا سلامت. آج کے دور میں بھی ایسے اصول پسند لوگ پیدا ہو رہے ہیں. میں تو سمجھا تھا یہ سانچہ بننے ہی ختم ہو گئے. بچہ میرے پاس ہے. کیا قیمت ادا کرنی پڑے گی بچے کی؟ میرے بھی کچھ اصول ہے. میں ہر کام کے پیسے نہیں لیا کرتا. بچہ تم لے جاؤ، صاحب کو میرا سلام کہنا. شکریہ. پوچھو گے نہیں یہ کس نے کروایا؟ کس نے؟ اورنگزیب آدم. مجھے نہیں پتا تھا کہ اس نے کیوں اغوا کروایا. اگر مجھے پتا ہوتا کہ اس میں صاحب کی جان ہے تو میں یہ بچہ کبھی اغوا نہ کرتا. بچہ ان کے حوالے کر دو. میرا سر بسکٹ نہیں لائی؟ وہ آ گیا ہے، وہ آ گیا ہے. آپ کے دوست سے لے آئے تھے، وہ سو رہا ہے اوپر. بہت ڈر رہا تھا، آپ کو یاد کر کے بہت رو بھی رہا تھا. تھینک یو. اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، جو بھی کہنا ہے صاحب سے جا کے کہو. ویسے کیسے رہ لیتے ہو یہاں پہ؟ میری کسی کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں ہے. تمہاری نہیں ہماری ہے.
اور صاحب اس وقت تمہاری کہتے ہیں بہتر ہے انہیں لے جاؤ یہاں سے. تم چاہتے میں اپنے بچوں کو اس جنگل میں لے جاؤں؟ جانوروں سے پالا پڑا ہے، اس لیے تمہاری بیوی بچوں کو جنگل میں رہنا ہوگا. ٹرانسفر تو تمہارا ہونے سے رہا، باقی تم بہتر جانتے ہو. دیکھیے دنیا پور بدھ رات 8 بجے صرف گرین انٹرٹینمنٹ پر.